बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं देखो टीवी और मैं हूं तनवीर इकबाल। नाज़रीन, बात करते हैं आज करप्शन के हवाले से। करप्शन, हम पिछले 30-40 साल से ये लफ्ज़ सुन के हम पूरी कौम जो है वो हम लोग तो तंग आ चुके हैं कि फ़लाँ गवर्नमेंट ने करप्शन कर दी। हर हुकूमत दूसरी हुकूमत पे इल्ज़ाम लगाती रही कि इस हुकूमत ने ये करप्शन की, फ़लाँ हुकूमत ने ये करप्शन की, लेकिन इसका नतीजा आज तक किसी के सामने नहीं आ सका और किसी मुलज़िम को या किसी ज़िम्मेदार को कैफ़र किरदार तक नहीं पहुँचाया जा सका। अभी जो मौजूदा हुकूमत है, इसकी करप्शन के हवाले से हम बात करते हैं कि ये जो एक बहुत बड़ा स्कैंडल मार्केट में आ चुका है PTI हुकूमत का, वो है रावलपिंडी रिंग रोड स्कैंडल। इस स्कैंडल में अरबों और बल्कि खरबों रुपए लूटे गए कौम के। और किस तरह से लूटे गए, ये वज़ीर आज़म हाउस से ये कहानी शुरू होती है और मैं तो ये कहूँगा कि ये कहानी ख़त्म भी वज़ीर आज़म हाउस पे ही होगी, क्योंकि इसमें वज़ीर आज़म के साथ जो बैठे हुए काबीना के अरकान हैं, 2 अरकान इसमें उनके नाम आए हैं, और इसी तरह रिटायर्ड फ़ौजी अफसरान हैं, इसी तरह ब्यूरोक्रेट्स हैं, सिटिंग ब्यूरोक्रेट्स हैं, और जो सरमायादार हैं। यानी इन लोगों ने इस तरह से करप्शन की कि पूरे सिस्टम को एक जैसे मफलूज बना दिया जाता है, इस तरह से इन लोगों ने करप्शन की। और किसी को जब ये करप्शन हो चुकी तो उसके बाद ही कुछ सामने चीज़ें आईं कि ये करप्शन किस तरह चल रही है। तो रावलपिंडी रिंग रोड जो स्कैंडल है, ये हुकूमत के लिए, मौजूदा PTI हुकूमत के लिए एक दूसरा बड़ा पनामा स्कैंडल बनने जा रहा है। तो इस हवाले से इसमें जिन दो वफाकी वज़रा के नाम हैं, उनमें जुल्फ़ी बुखारी हैं जो अपना इस्तीफ़ा दे चुके हैं और अभी तक वो यहाँ से, इस मुल्क से भी फ़रार हो चुके हैं, क्योंकि वो यहाँ लंदन चले गए हैं और वो लंदन नेशनल हैं, लंदन पासपोर्ट होल्डर हैं और वो लंदन जा चुके हैं। वफाकी वज़ीर हवाबाजी ग़ुलाम सरवर ख़ान, उनका और उनके बेटे के नाम भी इसमें शामिल हैं, लेकिन वफाकी वज़ीर हवाबाजी ग़ुलाम सरवर ख़ान वो अपनी सीट पर बदस्तूर कायम हैं। तो इसी हवाले से हम बात करते हैं। एक जो लाहौर में रिंग रोड है, उसमें भी पिछले कुछ 25-30 साल से वो रिंग रोड आज तक कंप्लीट नहीं हो सका, उसकी करप्शन पे भी बात करते हैं। इसमें हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे साथ लाहौर से वीडियो लिंक पर जनाब सैफुर रहमान राना साहब। आप मारूफ सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं। जी राना साहब, आप बताएं कि आप इस सारे मामलात को किस तरह से देख रहे हैं? देखो टीवी के प्लेटफॉर्म से पहली दफ़ा आपसे मुखातिब हूँ। रिंग रोड रावलपिंडी स्कैंडल पर बहुत शोर मचा। वज़ीर आज़म साहब ने भी बताया कि इसमें बहुत ज़्यादा घपले हो रहे थे, तो मैंने तहकीकात करवाई तो ये मामला सामने आया। लेकिन शायद वज़ीर आज़म साहब ये भूल गए थे कि एक रिंग रोड लाहौर में भी बनी थी। लाहौर रिंग रोड आज तक मुकम्मल नहीं हो सकी। उसके क्या महरक़ात और क्या इसकी वजूहात, उन पर हम बाद में बात करेंगे। पहले मैं वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ कि जब भी कभी गवर्नमेंट कोई भी मनसूबा डिज़ाइन करे या उसकी तैयारी की जाए, तो उसके लिए तमाम बुनियादी शराइत को पूरा किया जाता है। उन शराइत में सर्वे, पूरा फिजिबिलिटी और उसका PC1 तैयार किया जाता है। और उसकी तमाम मुतलका जो शोबेजात हैं, मसलन अगर हाईवे है तो हाईवे के एक्सीएन के ऑफिस से लेकर चीफ इंजीनियर और सेक्रेटरी हाउस, हाईवे CNW और उसके बाद PND और CM ऑफिस के थ्रू उसकी मंजूरी ली जाती है। उसके बाद कोई प्रोजेक्ट अमली शक्ल ले पाता है। रिंग रोड रावलपिंडी भी इसी तरह का प्रोजेक्ट है, लेकिन इस प्रोजेक्ट को स्कैंडलाइज किया गया कुछ ख़ास अवामिल की वजह से, जिनमें सबसे बड़ा आमिल ये है कि इस्लामाबाद में तेज़ी से फैलती हुई आबादी की वजह से शहरी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए, लोगों की घरेलू ज़रूरियात को पूरा करने के लिए नई से नई कॉलोनियाँ बन रही हैं। आज से 5 साल पहले से रावलपिंडी इस्लामाबाद के एनवायरनमेंट में सिर्फ 2 बड़े प्लेयर थे, एक DHA और एक बहरिया ने आज तक जिस अंदाज में सरकारी इदारों को मैनिपुलेट किया, जिस तरह सरकारी इदारों की कैपेसिटी को गलत इस्तेमाल किया, वो सारी दुनिया के सामने है। मौजूदा हुकूमत में आने से पहले वज़ीर आज़म इमरान खान साहब भी बहरिया टाउन और मलिक रियाज के किरदार पर तनकीद करते थे, लेकिन अब ना जाने किन वजूहात की बिना पर वो भी उनकी जुल्फ़ों के असीर हो चुके हैं। जो पहली रिंग रोड डिज़ाइन हुई तो उसका सारा फ़ायदा, 100% फ़ायदा बहरिया टाउन को था और उसका मुकाबला भी कोई रियल एस्टेट का सेक्टर नहीं कर रहा था। जब दूसरा उसकी एक्सटेंशन हुई तो वो उस वक्त एक्सटेंशन की गई जब दूसरी नई कॉलोनियाँ वहाँ डेवलप हो रही थी और बहरिया टाउन के मुकाबले पे नए ग्रुप रावलपिंडी इस्लामाबाद में सामने आए। उनको स्कैंडलाइज करवाया गया, किया गया। कैसे किया गया?
اس پہ ہم اسی وقت بات کریں گے. اصل بات یہ ہے کہ جب بھی کوئی رنگ روڈ یا کوئی منصوبہ اس طرح کا بنے جو شہری آبادی کو سہولیات دینے کے لیے سڑک بنائی جائے یا شاہراہ بنے، تو اس کے لیے دیکھا جاتا ہے کہ اس پہ ریونیو کتنا ہوگا، اس سے ٹریفک کاؤنٹ کیا ہوگا، اس سے ٹریفک ڈائیورشن کیسے ہوگی، شہر کے داخلی راستوں میں ٹریفک کا دباؤ کتنا کم ہوگا اور کتنا زیادہ بڑھے گا، اور کہاں سے ٹریفک پلان کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے. یہ ایک بہت بڑی سائنس ہے. اب باقاعدہ اس معاملے میں انجینئرنگ کی دنیا میں ڈگری جاری ہونی شروع ہوگی کہ ٹریفک پلاننگ بہت بڑا شعبہ بن چکا ہے، بہت بڑا ایک علم بن چکا ہے. اس کے تحت اس طرح کی روڈز ڈیزائن کی جاتی ہیں. جو پہلا رنگ روڈ تھا اس میں اتنے راستے نہیں تھے، اس میں اب 9 انٹرچینج بنے. شہر کے داخلی ریاستیں بڑے، اسلام آباد اور راولپنڈی کے لیے بینیفیشریز بھی لامعلّہ بڑھنے تھے اور ریونیو جنریشن کی بھی توقع تھی. لیکن اب ریونیو جنریشن اور لینتھ کی وجہ سے یا پیسہ خرچ ہونے کی وجہ سے اسے سیکنڈلائز کر دیا گیا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہی آپ لاہور میں دیکھیں، لاہور میں جو رنگ روڈ بنی اس کے پہلے حصے میں انہوں نے شیرا کوٹ سے نیازی چوک تک جو پرانا بند روڈ تھا اسے ہی بائی پاس کہہ دیا. پھر ایک بائی پاس پرلی طرف سے نیازی چوک سے لیک سٹی تک اور رائیوڈ روڈ تک بنایا گیا بتدریج مراحل میں. وہ شہر کے اندر اس پہ اس وقت ہیوی ٹریفک نہیں چل رہی، بیرونی ٹریفک کو بھی اس کا کوئی خاص فائدہ نہیں ہے. جو اس کا دوسرا حصہ تھا جو رائیوڈ سے ملتان روڈ تک مکمل کیا جانا تھا، اس پہ آج تک کام شروع نہ ہو سکا. اس کے پیچھے بھی بیریا ٹاؤن کا نام آتا ہے، ملک ریاض کا نام آتا ہے کہ وہ یہ سڑک نہیں بننے دے رہا. اسی طرح وہ سڑک بننے نہیں دے رہی جس کے لیے عمران خان صاحب نے آتے ہی لینڈ ایکوائر کی اور وہ جگہ خالی کروائی، پلازے اور بلڈنگیں گرائی گئی، لوگوں کو بے گھر کیا گیا. اس پہ آج تک بلڈنگ نہیں بن رہی. اور شاہ کام چوک بیریا کو بینیفٹ دینے کے لیے نیا پل فوری سرکاری خرچے سے بنایا جا رہا ہے. حالانکہ اب ہونا یہ چاہیے کہ اگر ریئل اسٹیٹ کے ڈیولپرز گورنمنٹ کے منصوبوں کا فائدہ اٹھاتے ہیں یا وہ اپنے لیے کوئی کام کرتے ہیں تو وہ خود بھی جو ارد گرد کے بڑے ترقیاتی پروگرامات ہیں ان میں انویسٹمنٹ کرے، ان میں سرمایہ کاری کرے. جیسا کہ اسمارٹ سٹی کیپٹل اسمارٹ سٹی اسلام آباد نے مورت کے مقام پر NHA سے اپنے لیے الگ ایک انٹرچینج منظور کروایا. اس پہ 3 ارب روپے سے زیادہ لاگت آئے گی. اس میں سے 50 کروڑ روپے انہوں نے گورنمنٹ کو جمع بھی کروا دیا، جبکہ اتنی ہی قیمتی زمین 3 ارب روپے کے قریب ہی وہ زمین گورنمنٹ کو گفٹ کر رہے ہیں جس پہ وہ انٹرچینج بنے گا. اس سے علاقے میں بننے والے جتنے نئے مستقبل میں جتنے کالونیاں یا جتنی شہری آبادی ہوگی اس کو سب کو فائدہ ہوگا. ایک ڈیولپر نے اگر 6 ارب روپے خرچ کر سکتا ہے تو وہ دوسرے ڈیولپر کیوں نہیں خرچ کر سکتے؟ بیریا نے تو بے تحاشا لوگوں کو لوٹا، اتنی لوٹ مار کی اور اتنا وہ کام کیا، وہ کیوں نہیں یہ کام کر سکتا؟ اگر راولپنڈی میں، اسلام آباد، کراچی میں وہ کوئی کام کر لے گا تو اس سے اسے کوئی فرق نہیں پڑے گا. اس نے بہت پیسہ کمایا، اس کے پاس بہت زیادہ زیادہ بہتر ہے. میں حکومت کو یہ توجہ دوں، اس جانب توجہ دلانا چاہوں گا کہ حکومت جیسے کیپٹل اسمارٹ سٹی نے اپنے وسائل سے ایک ڈیڈیکیٹڈ انٹرچینج بنایا، اس پہ پیسہ خرچ کیا، بڑی رقم خرچ کر رہا ہے. 6 ارب روپے سے زیادہ یعنی 6000 ملین سے زیادہ وہ رقم خرچ کر رہا ہے. تو کیا بیریا یا دوسرے ادارے اس طرح پیسے نہیں خرچ کر سکتے؟ کیا لاہور کی رنگ روڈ یہ جو ان کالونیوں نے ان سے فائدہ اٹھایا وہ مکمل نہیں کر سکتے؟ اگر رنگ روڈ بڑھ گیا ہے اور اس سے بینیفیشری سوسائٹیز زیادہ ہیں تو جن سوسائٹیوں نے اس سے فائدہ اٹھایا انہی سے وہ سڑک بنوا لیں، بغیر پیسے کے، بغیر سرمایہ کاری کے. یہ بڑے ڈیولپر خود سڑک بنا دیں گے. لیکن اس بات کو سکینڈلائز کر کے ایک مخصوص طبقے کو، ایک مخصوص گروہ کو، ایک مخصوص شخصیت کو فائدہ دینا، مجھے اس بات کی قطعاً کوئی سمجھ نہیں آ رہی ہے. ہو سکتا ہے کہ آپ کو میری رائے سے اختلاف ہو، لیکن حقیقت یہی ہے لاہور میں بھی، اسلام آباد میں بھی، کراچی میں بھی، پیپلز پارٹی ہو، PTI ہو یا کوئی اور جماعت ہو، جیسے مسلم لیگ نون والوں کے دور میں جب ملک ریاض کے خلاف کارروائی کی گئی تو اس کے بعد ملک ریاض صاحب نے کیا چکر چلایا، ان سے جاتی عمرہ والی زمین بھی خرید لی اور پھر اتفاق فاؤنڈری والی زمین بھی خرید لی. بالکل سیم اسی طرح یہاں بھی یہی کچھ ہو رہا ہے. یہاں آج ملک ریاض کو بینیفٹ دینے کے لیے ریاستی وسائل کو جس طرح استعمال کیا جا رہا ہے اور مخصوص شخصیات کے کہنے پہ اس طرح کے بڑے منصوبوں کو سکینڈلائز کیا جا رہا ہے، یہ ایک اچھی روش نہیں ہے. اس سے ہمیں بچنا چاہیے. شکریہ. جی رانا صاحب شکریہ آپ کا. ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ راولپنڈی رنگ روڈ اسکینڈل میں کرپشن اس طرح سے ہوئی کہ ایک ہی ایجنٹ نے ایک ہی رات میں صرف 35 کروڑ روپے کمائے. اور اسی طرح یہ جو وفاقی وزیر ہوا بازی ہیں غلام سرور خان، ان کے بیٹے نے جو ہاؤسنگ اسکیم بنائی، ان کے جو پارٹنر تھے جنید اقبال اور منصور
خان، ان دونوں نے مل کے جو ہاؤسنگ اسکیم بنائی اس کا نام نووا سٹی ہے. تو نووا سٹی میں ان کے پاس 970 کنال زمین ٹوٹل موجود تھی، جبکہ ان لوگوں نے جو فائلیں فروخت کیں وہ تقریباً 30,000 کے لگ بھگ فائلیں تھیں جو انہوں نے فروخت کیں. تو یہ انتہائی افسوسناک بات ہے کہ اس ملک کو کس طرح سے ہم لوگ لوٹ رہے ہیں. اسی طرح ٹاپ سٹی ہاؤسنگ اسکیم میں جو کمشنر کیپٹن محمود ہیں وہ بے نامی حصے دار نکلے ہیں. بلیو ورلڈ سوسائٹی ہے، اس نے بھی اسی طرح سے کیا کہ اس کے پاس بھی 1,000 کنال زمین تھی اور انہوں نے بھی 40-50 ہزار کنال زمین فروخت کی. اسی طرح جو ریٹائرڈ فوجی جرنیل ہیں ان میں میجر جنرل ریٹائرڈ سلیم اسحاق شامل ہیں، کرنل ریٹائرڈ عاصم ابراہیم پراچا اور کرنل ریٹائرڈ مسعود، یہ لوگ شامل ہیں. اسی طرح اتحاد سوسائٹی میں میاں شہباز شریف کے جو سابق پرنسپل سیکرٹری توقیر شاہ ہیں اور وزیر اعظم کے معاون خصوصی جو اب جنہوں نے اب استعفیٰ دے دیا ہے، زلفی بخاری، ان کے رشتہ داروں کو بھی بے پناہ فائدہ پہنچایا گیا. بس اب اس کرپشن پہ اور کیا بات کریں، بس ہم ایک امید ہی کر سکتے ہیں اور ایک امید کو جو ہے وہ امید کا دامن یہ چھوڑنا نہیں چاہیے ہمیں، اور یہی ہم توقع کرتے ہیں کہ وزیر اعظم اس حوالے سے ایسی انکوائری کریں گے اور انکوائری کے بعد جو ان کے ذمہ داران ہیں ان کو بھی کیفر کردار تک پہنچائیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.